आमीन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं न्यूज़ एंड व्यूज़ टीवी। मैं हूं आपका दोस्त उस्ताद अज़मतुल्लाह खान। आज आपके लिए एक बड़ी दिलचस्प वीडियो लेकर आए हैं। आज मैं मौजूद हूं, हमारे मेहमान भी हैं, दोस्त भी हैं, इब्राहिम भाई और सैफुल्लाह भाई, जो कि पठान हैं और ये काम करते हैं शहद का। आपने अक्सर देखा होगा कि जगह जगह ये म्याकू वाले शहद वाले लोग बैठे होते हैं, डब्बे पड़े होते हैं, मक्खियाँ घूम रही होती हैं शहद की। आज आपको इसमें बड़ी दिलचस्प बातें बताएंगे कि इनकी मक्खियाँ पूरे इलाके में घूमती हैं, फिर वापस क्यों आती हैं, क्या ख़ास बात होती है इनके डब्बों में, ये कैसे उनको ट्रेन करते हैं, कैसे तरबियत देते हैं, और ये साल में कितना शहद हासिल करते हैं, किस किस मौसम में हासिल करते हैं, ये बच्चे कितने मक्खियों के पैदा कराते हैं और किन किन इलाकों में घूमते हैं। ये इन सब दिलचस्प सवालों के साथ आइए आपकी मुलाकात कराते हैं हमारे दोस्त इब्राहिम भाई और सैफुल्लाह भाई। एक तो भाई आपको बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने न्यूज़ एंड व्यूज़ को वक्त दिया। इब्राहिम भाई, हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि आप पाकिस्तान के कौन कौन से इलाकों में जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम 9वें महीने में मेवाली को आ जाते हैं, शहद जो बेरी का सीज़न होता है। सितंबर में 9वें महीने के 15 तारीख को आते हैं। अच्छा। और 10वें महीने की 20-25 तारीख को फिर वापस जाते हैं। फिर बहावलपुर जाते हैं सरसों के लिए। उधर दूसरी महीने की 15 तारीख को फिर जाना है कश्मीर। कश्मीर में उधर बिकड़ और पुलाई का सीज़न शुरू होता है, मागी का जी। और उसके बाद उधर एक महीना गुजार के फिर हम ठंडे इलाके को जाते हैं, चतराल को, जहाँ साल 12 महीना उधर बर्फ़ पड़ता है, बहुत ठंड होता है, इसलिए मक्की को गर्मी में नुकसान बहुत ज़्यादा होता है। और जब उधर से 8वें महीने में वापस आ जाता है पेशावर टूपी सवाबी, उधर फिर एक महीना स्टे करके फिर इधर हम फिर वापस मेवाली को आते हैं। और साल में 4 बार माकी निकालना है। एक बेरी का सीज़न होता है 9वें महीने में, शुरू होता है सितंबर से, और तीसरे महीने की 15 तारीख को माल्टे का सीज़न शुरू होता है। कोई माल्टे पे जाता है सरगोदे में, कोई कहाँ पे जाते हैं। और चौथे महीने के 15 तारीख को फुलाई का फूल हो जाते हैं कश्मीर में, तलगंग हो गया, इस तरह कोई इलाकों में। और उसके बाद फिर हम चतराल इधर नारवाल सियालकोट की तरफ जाता है, जहाँ बरसीन होते हैं। अच्छा, ये आप बता रहे हैं जो पंजाब और कश्मीर के इलाके या KP के पे, आप सिंध या बलूचिस्तान की तरफ भी जाते हैं? नहीं जी, उधर दूर है, उधर है ही कुछ नहीं है। जिधर हमको पैदा होते हैं फिर हम उधर ही जाते हैं, जिधर पूल हो, जिधर मक्की को खुराक हासिल हो और हमारा भी उधर कोई प्रोग्राम सही बना हो, फिर उधर ही जाते हैं। अच्छा सैफुल्लाह भाई, आपका जहाँ एक कैंप लगा होता है, टेंट लगा होता है, उसमें टीम जो होती है आपकी कितने बंदों पर मुश्तमिल होती है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये ऐसा है कि दोस्तों तक है ना, अभी जहाँ हम ज़्यादा झुंड में रहते हैं तो हमें अच्छा फील होता है, क्योंकि हम पर चोर डाकू का भी असर नहीं हो सकता। और हर टेंट में 5, 6 और 7 बंदे होते हैं। अकेला रहना मुनासिब नहीं है। एक तो जगह ही ऐसी है कि हम अब आज जगहों पे मुख्तलिफ जगह पर नहीं आ सकते, क्योंकि वहाँ घर होते हैं और लोगों को परेशानी होती है मक्खी की वजह से। तो इस तरह हम 4-5 बंदे होते हैं एक टेंट में, इकट्ठे रहते हैं। अच्छा, आपकी एक टीम यहाँ से सवात जा रही है, मर्दान सवात, और एक डेरे जा रही है, ये क्या वजह है? एक ही डेट है और इसकी? जी ये ऐसा है ना कि मक्खी पर मुतासर है। जिसका मक्खी ज़्यादा है वो दूर थोड़े जाते हैं ना, वो अच्छे इलाके पे जाते हैं जहाँ उनकी मक्खी पैदावार ज़्यादा करती है। जिनकी मक्खी कमज़ोर है वो थोड़ी कम इलाके में जाती है जहाँ उसका गुजारा हो। और कोई ऐसे लोग हैं जिनके घर के पास उसका गुजारा होता है तो वो घर चले जाते हैं फिर। हाँ, वो घर के पास उनको उसका काम चलता है तो वो ही रहता है फिर घर के पास। इब्राहिम भाई, आपने बताया कि आप साल में 4 दफ़ा शहद तो निकालते हैं। अच्छा, इसके अलावा साल भर आप मक्खियाँ उठा के फिर रहे होते हैं, आपके पास होती हैं, तो बच्चे किस मौसम में निकालते हैं और कितने अरसे में उनके बच्चे मंडों से निकलते हैं, ये सारा कुछ हमारे नाज़रीन को बताइए। बच्चे तो बहार मौसम में ज़्यादा होते हैं, जब दूसरा तीसरा महीना शुरू हो जाता है। और इसका जो मलका है वो 24 घंटे में 4000 अंडे देते हैं। 12 दिन बाद वो बच्चा बन जाता है। 12 दिन के बाद निकल आके थे। फिर मक्की का टोटल उम्र जो है 40 दिन है। 40 दिन के बाद मर जाता है। एक मक्खी 40 दिन रहता है? 40 दिन उसका उम्र है। 12 दिन निकल आता है। आज तकरीबन उसने अंडा डाल दिया, 12 दिन बाद बच्चा निकल आएगा। फिर मक्की का टोटल उम्र 40 दिन है। 40 दिन बाद नाज़रीन, ये वैसे बड़ी दिलचस्प बात है और बहुत से लोगों के इल्म में नहीं थी कि मक्खी की इतनी कम उम्र। तो वो 40 दिन में कितने दिनों में शहद बनाती है? वो तकरीबन 8-10 दिन में, अगर मक्की सही सेहतमंद हो, 8-10 दिन में मक्की बिल्कुल शहद पूरा कर सकता है। क्योंकि उसका मकदार मक्की का ज़्यादा होना, फिर उसका और अच्छा सेहतमंद हो, बीमारी ना हो,
تقریباً 8 دن میں وہ بالکل شہد صحیح بنا سکتا ہے. یعنی ایک انڈے سے نکلنے والی مکھی کا بچہ 8 دن کے بعد شہد بناتا ہے. اچھا ابراہیم بھائی، تھوڑا سے شہد کے ساتھ ساتھ آپ کی زندگی کے بارے میں بھی سوال ہو جائے. سفولہ بھائی آپ سے کیسے گزارتے ہیں؟ یہ پانی ضرورت ہوتا ہے، کھانا بھی ضرورت ہوتا ہے، ایک ٹینٹ میں رہ رہے ہوتے ہیں، تو کیسے گزر بسر ہوتا ہے؟ بس بھائی پاکستان ایسا ملک ہے جہاں ہمارے ہر علاقے میں اپنے بھائی جیسے لوگ ہیں، جہاں جس طرح یہاں میاں والی ہیں ہمارے یہاں تعاون کرنے والے ہوتے ہیں، پانی بھی دیتے ہیں اور جگہ بھی دیتے ہیں رہنے کے لیے. اللہ ان کو خوش رکھے. سب سے زیادہ ہمیں اچھا محسوس یہاں میاں والی میں ہوتا ہے، کیونکہ یہاں ہمارے بہت پرانے دوست ہیں، ہم چھوٹے یہیں بڑے ہوئے ہیں، کام پہ ہی لگے ہیں تو یہیں آتے رہتے ہیں اور زیادہ ٹائم ہی ہم یہاں سپینڈ کرتے ہیں، کیونکہ زیادہ ٹائم یہاں یہیں لگتا ہے ہمارا. تقریباً 3 مہینے 2 مہینے ہم یہاں لگاتے ہیں. باقی جگہ پر جاتے ہیں وہاں مہینے لگاتے ہیں اور ادھر سے پھر دوسری جگہ شفٹ ہو جاتے ہیں. اب بارش ہو جاتی ہے، کبھی آندھی آ جاتی ہے، یہ ٹینٹ ہے، تو ابراہیم بھائی کیسے ہوتا ہے؟ جی بس گزارا ہی کرنا پڑتا ہے اس کے، پھر رسیوں کے باندھ کے تو پھر گزارا ہی کر لیتے ہیں. طوفان آ جائے تو پھر پردے سے کوئی گزارا ہی رہتا ہے بس. اچھا ابراہیم بھائی آپ بتائیے گا کہ یہ جو آپ کے ڈبے پڑے ہیں ان میں مکھیاں، تو ایک جو چھتا ہوتا ہے جس کے اوپر شہد لگتا ہے، آپ اس کو کیسے نکالتے ہیں؟ پھر اس ڈبے سے نکالنے کے بعد اس کا کیا کرتے ہیں؟ یہ سارا طریقہ ناظرین کو بتائیے گا. جب ہم شہد نکالیں گے وہ چھتا نکال کے اس کا اپنا علیحدہ مشین ہوتا ہے، اس کے اندر 4 جالی ہوتے ہیں، وہ جالی ہوا کے ساتھ نکلتی ہے ماں کی. پھر ہم اس کے ساتھ کین بھر کے تھے پھر پشاور شفٹ کرنے ادھر مارکیٹ ہے ان کو، پھر جو بڑا ڈیلر ہے انہیں پھر جا کے سعودی عرب اس کو سپلائی کرنا ہے ماں کی کو. سفولہ بھائی آپ کی مکھیاں پورے علاقے میں گھوم رہی ہیں، شام کو واپس آ جاتی ہیں، تو یہ کیا اس پہ دم پڑتے ہیں، کوئی درود پڑھتے ہیں، کیا کرتے ہیں، کیوں واپس آ جاتی ہیں؟ یہ ایسی بات ہے کہ یہ جس طرح ہمیں اپنے بزرگ بڑے ہوتے ہیں، ہمارے سے بڑے ہوتے ہیں، ہمارا والد ہوتا ہے، وہ ہمیں تربیت دیتا ہے کہ شام کے ٹائم آپ غلط جگہ نہ گھومو، گھر آؤ، اپنا کام سے کام رکھو. اس طرح اس ہر ڈبے میں ایک ملکہ ہوتی ہے جو ان کی لیڈر ہوتی ہے، وہ ان کو بتاتی ہے کہ بھئی شام کا ٹائم ہے، وہ واپسی کا ٹائم ہوتا ہے، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ ٹائم ہماری واپسی کا ہے، وہ اسی ٹائم واپس آ جاتی ہیں. اور جو رہ جاتی ہیں وہ باہر سیف جگہ پر بیٹھ جاتی ہیں. اگلے دن پھر وہ جب گرم ہو جائیں موسم کے ذریعے تو پھر وہ اڑ کے آ جاتی ہیں ڈبے میں. وہ سارا اصل وہ ملکہ ہوتا ہے، وہ اپنے مالک کا بات مانتی ہیں اسی وجہ سے. اچھا، یعنی ملکہ کے پیچھے آتی ہیں، وہ اس کے پیچھے آتی ہیں اور مکھیاں رہ بھی جاتی ہیں. تو پھر جس دن آپ نے ایک جگہ سے شفٹ ہونا ہوتا ہے تو آپ کس وقت شفٹ ہوتے ہیں؟ شام کو، صبح، کیا طریقہ ہوتا ہے؟ جی موسم کے لحاظ سے ایسے اگر سردی ہو تو پھر یہ عصر کا ٹائم ہوتا ہے، اس ٹائم ہم یہاں سے شفٹ ہو جاتے ہیں. اور گرمی میں جو ہوتا ہے وہ تھوڑا دیر سے کام شروع کرتے ہیں، مغرب کا ٹائم ہوتا ہے تو اس ٹائم ایسا ہے کہ مکھی اندر آ جاتی ہے، ساری باہر نہیں جاتی. اور گرمی کے موسم میں جو ہے مکھی باہر رہتی بھی نہیں ہے، جو اضافی مکھی ہوتی ہے جو اگلے دن آتی ہے وہ باہر بھی نہیں رہتی. اور جو سردی کے موسم میں اس میں پھر مکھی بہت زیادہ باہر رہتی ہے، تو وہ گرمی کی وجہ سے جب پہنچ جائے تب ہم وہاں سے شفٹ کرتے ہیں دوسری جگہ. ابراہیم بھائی کیا پیغام دیں گے؟ پورا پاکستان آپ کو سن. بس ہم تو پاکستان سے بہت خوش ہے کہ ہم نے اب اچھی زندگی گزاری ہے. جدھر بھی گئے اللہ پاک جس کے ساتھ گئے ان کو اللہ پاک خوش رکھے. اور ہم کو زیادہ اچھا جگہ میوالی میں محسوس ہو رہا ہے، کیونکہ ہمارا 10-12 سال ہو گئی ہم ادھر آ رہے ہیں. ہمارے بہت دوست بنے ہوئے ہیں، اللہ پاک ان کو بھی خوش رکھے اور ان کو کوئی مصیبت ہر چیز تو اللہ پاک بچائے. میاں والی عمران خان کی وجہ سے پسند کرتے ہیں؟ میوالی خان صاحب کی وجہ سے بھی پسند کرتے ہیں کہ خان تو خان ہی ہے، اور جو میوالی کے اکثر لوگ ہیں اس کے ساتھ ہمارا دل لگا ہے، کیونکہ 12 سال ہو گئی. ہم اس طرح سمجھیں گے کہ ہمارے اپنے بندے ہیں گار والے کے، اس طرح ہم نے نہیں سمجھا کہ ہم کوئی اور غیر علاقے میں آئے اور بیٹھے، کہ وہ ہمارا ادھر رونے کے بنی ہوتی ہے. ہمارے پاس وہ گپ شپ مارتے ہیں، بس ساری رات 2-1 بجے تک ہمارے ساتھ گپ شپ مارتی ہے. 10-12 سال میں ہم کو اتنا بھی کوئی نقصان نہیں ہوا، کیونکہ ہم اس وجہ سے بہت خوش ہیں میوالی والے لوگوں سے. بہت شکریہ. کیا کہیں گے سفولہ بھائی؟ بس پاکستان ایسی جگہ ہے جہاں ہم پیدا ہوئے ہیں، بڑے ہوئے ہیں، یہ ہم ایسا سمجھتے ہیں جیسے ہمارا اپنا ملک ہو. ہاں، اور ہم یہاں سے بہت خوش ہیں. اور دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ آپ کے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں. اور سب سے گزارش ہے کہ ہمارے دوست ہیں ہم سے ملنے آئے، اس کا بہت بہت شکریہ. کوئی تو ہے ہمارا خبر بات پوچھنے والا یار، کوئی تو ہے ہمیں جو نیٹ پہ چلا دے، ہمیں خوشی محسوس ہوتی ہے کہ کوئی ہمارے پاس. اجازت دیجیے استاد عظمت اللہ کو، کیمرہ مین تسلیم کے ساتھ. اللہ حافظ.